मोहतरम साहबा फिर पता क्या कहते थे जब कुदाल उठाते थे कि हम कितने खुश नसीब हैं कि मोहम्मद जैसा हमारा माही है। आओ अज़ीज़ा ने मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फरमाते हैं रमज़ान के रोज़े रखा करो, रखेंगे ना, रखेंगे। अज़ीज़ा ने मोहतरम व अद्दू ज़कात अम्वालिकुम, और ज़कात अपने माल से ज़कात दिया करो। ये माल की मैल भी है, माल की मैल। ये आपके बिल्कुल करीब ही बड़े कढ़ाई लगे हुए हैं गुड़ बनाने वाले, और अगले दिन इरफान के साथ मैं भी गया तो वहाँ मैंने देखा, पहले भी देखा बचपन में, क्योंकि ज़िम्मेदार का बेटा हूँ, तो अजीज़म जब ये बन रहा होता है तो उसके ऊपर मैल बनती है और वो मैल उठा उठा के साइड पे करती है। साइड पे करते क्यों? कि मैल गुड़ में शामिल ना हो जाए। मैल उतारी जाती है, मैल शामिल नहीं की जाती, मैल को दूर फेंका जाता है, असल चीज़ से दूर फेंका जाता है। हज़ूर फरमाते ये माल की मैल है, इसको उतार दो। वादू ज़कात अम्वालिकुम, और माल की ज़कात अदा करो। वातियु ज़ा अम्रिकुम, और जो आदल हाकिम हैं, जो उलल अमर हैं, उनकी इताअत करो। तदखुलू, एक रवायत में आता है कि जो सच्चे हाकिम हैं उनकी इताअत करो। तदखुलू जन्नता रब्बिकुम, अल्लाह पाक उस बंदे को जन्नत में दाखिल कर देता है जो ये काम करता है। जो ये काम करता है उसे अल्लाह जन्नत में दाखिल कर देता है। क्या? कि वो अल्लाह से डरता है, अल्लाह से डरता है। वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का वाक़या है कि हज़रत उमर गश्त पर निकले हुए थे और एक औरत अपनी बेटी को कह रही थी बेटा दूध में पानी मिला लो। वो कहते नहीं अम्मा जी मैंने नहीं मिलाना। कहा बेटा उमर तो नहीं देख रहा। कहा उमर नहीं देख रहा, उमर का रब तो देख रहा है। मैं उमर की वजह से नहीं, उमर के रब की वजह से पानी नहीं मिला रही। आओ अज़ीज़ान मोहतरम, हम जानते हैं, हमने अक्सर जगहों पे ये लिखा होता है मन गश्शा फलैसा मिन्नी, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। और जहाँ ये रकम होती है हदीस, उसके नीचे मिलावट हो रही होती है, उस वहीं मिलावटों के धंधे चल रहे होते हैं। और जहाँ लिखा होता है कि रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोस्ती है, वहीं रिश्वत के अड्डे बने हुए हैं। आओ अज़ीज़ान मोहतरम, ये तो खबर उस वक़्त लगेगी जब हम मनो मट्टी के नीचे होंगे और कब्र हमें कहेगी बता तू कैसे अकड़ अकड़ के मुझ पे चलता था। ज़मीन कहेगी आ हुण तू हस्ती विखा, गुजर जासी ज़िंदगी पीछे कर से क्या। दोस्ताने ग्रामी कदर वो क्या शायर ने कहा कि मजदो गज़ कपड़ा तेरे तन नाल होसी, गुजर जासी ज़िंदगी पीछे कर से क्या। आओ दोस्ताने ग्रामी कदर, ये ज़िंदगी गुजरने वाली है। मेरे बाबा जानी कहा करते थे कि बेटा दुनिया आखिर फ़ानी है, ये जान तो एक दिन जानी है। जो उम्रें मुफ्त गुआएगा फिर आखिर को पछताएगा, फिर आखिरत को तेरा पछतावा होगा कि अल्लाह मुझे मौका दे, मौका फराम कर। वो किसी बुजुर्ग ने क्या खूब कहा, वो रो रहे थे, लोग हंस रहे थे, लोग कह के लगा रहे थे, वो रो रहे थे। और किसी ने पूछा हज़रत क्यों आप रो रहे हैं? कहा आप वो मानता है, ये नहीं मान रहे, ये अपनी दुनिया में मस्त है, इन्हें खबर नहीं। वो कह रहा है इरजई इला रब्बिक, वही कह रहा है कुल या इबादी अल्लज़ीना अशरफू अला अनफुसिहिम। वो कह रहा है आजा आजा मेरी तरफ, आजा मेरे दर पर, आजा मुझे पुकार, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, आजा मेरा बंदा बन के आजा, मैं तेरी कभी नौमीद नहीं लुटाऊंगा। आजा इरजई इला रब्बिक, अपने रब की तरफ लौटा, आजा मेरे बंदे। आज वो पुकार रहा है, ये नहीं सुन रहे। और किसी ने देखा कि वो कब्रिस्तान में खड़े रो रहे थे एक कोने पे। कहा हज़रत क्यों रो रहे हो? कहा अब ये मानते हैं वो नहीं मानता। अज़ीज़म ये वक़्त ना आ जाए कि हम माने और वो ना माने, आज वक़्त है कि वो मानता है, हम नहीं मान रहे। आओ अपनी ज़िंदगियों को उसके आगे सरनगू कर लें। कुमु लिल्लाहि कानितीन, अपने रब के सामने सरापाए न्याज बांध के खड़े हो जाएं, सरापाए न्याज बन के खड़े हो जाएं। आओ अज़ीज़ान मोहतरम आक़ाए रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बात को हज़रत उबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप रवायत करते हैं। वो फरमाते हैं कि आक़ाए रहमत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते हुए सुना। हज़ूर फरमा रहे थे कि 5 नमाज़ें जिनको अल्लाह ताला ने अपने बंदे पर फ़र्ज़ कर दिया गया, जिसने इन नमाज़ों को बेहतरीन वज़ू के साथ और मुकर्रर वक़्त पर अदा किया और इन नमाज़ों को रुकू और सजूद और कामल खशू से अदा किया,
آقا رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایسے شخص سے اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ اسے معاف کر دے گا، اللہ اسے معاف کر دے گا، اور جو ایسا نہیں کرے گا اس سے وہ اللہ کی مرضی معاف کرے یا عذاب میں مبتلا کر دے، یہ اللہ کی مرضی ہے۔ اور دوستان گرامی قدر جو جان بوجھ کے نماز چھوڑ دے، حضرت معاذ بن جبل کو حضور نے وصیت کی، اور اس وصیت کے الفاظ ہے جو جان بوجھ کر نماز ترک کرے اللہ اپنا ذمہ اٹھا لیتا ہے، اپنا ذمہ اٹھا لیتا ہے اس بندے سے۔ آؤ عزیزان محتشم، میں اور آپ اپنے گریبان جھانکیں، آج ہم نمازوں سے غافل ہیں۔ نماز پڑھیں گے نا، یہ پیر صاحب سے بڑی محبت ہے، پیر صاحب کے آستانے بس جی میں پیر دا مرید ہو گیا اور موجاں کرا۔ آؤ دوستان گرامی قدر، کیا حسین سے بڑا بھی کوئی پیر ہے؟ کیا اس سے بڑا بھی کوئی مرید ہونا ہے جو نانا کا مرید تھا، جو اپنے ہی نانا کے کاندھوں پہ سوار ہوا کرتا تھا اور سیر کیا کرتا تھا، اور زلفیں پکڑ کے کہتے سواری ادھر چل، جدھر حسین کی مرضی ہوتی رسول ادھر گھوم جاتے، رسول ادھر گھوم جاتے۔ اگر دل چاہتا نہیں میں نے اس گلی میں نہیں داخل ہونا، میری سواری اس طرف مڑ جائے، تو حضور ادھر مڑ جاتے۔ جن کی مرضی پر حضور چلا کرتے تھے، جن کی محبت کی مرضی پر جیسے ان کی مرضی ہوتی حضور ادھر مڑ جاتے۔ تو دوستان گرامی قدر، انہوں نے بھی کربلا میں سارا کنبہ لٹا کے سجدہ کر کے دکھا دیا، لوگوں کنبہ لٹا سکتا ہوں، رب کی رضا سے غافل نہیں ہو سکتا۔ آؤ عزیزان محتشم، آج میں اور آپ اپنے گریبان جھانک کے، ایک حدیث کے الفاظ ہیں، اس بات کو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موسم سرما کے دنوں میں جب پتے گر رہے ہوتے باہر نکلے تو آقا رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کی دو شاخوں کو پکڑا اور ہلایا اور پتے گرنے لگ پڑے۔ تو حضرت ابو ذر کہتے ہیں کہ میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اے ابو ذر، میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور فرماتے ہیں مسلمان بندہ جب نماز اس مقصد سے پڑھتا ہے کہ اس کا رب اس سے راضی ہو جائے تو اللہ گناہ سے جھاڑتا ہے جیسے پتے جھاڑتا ہے، جیسے یہ پتے جھڑے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے جب بندہ سجدہ ریز ہوتا ہے۔ آج اگر نماز بھی پڑھے تو عزیزان محتشم اس میں بھی مقصد ہوتا ہے، لوگ کہیں یہ پیر صاحب جی بڑے نمازی ہیں، بڑیاں نمازیں پڑھتے ہیں۔ آؤ دوستان گرامی قدر، یہ ریاکاری ہے اور ایسی نمازیں بیکار ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں، یہ بے سود ہے۔ سود مند وہی نماز ہے جو اس کی رضا کے لیے ہو، جو اس کی رضا میں سجدہ ہو، وہی تو کارآمد ہے، اسی کو سود مند نماز کہتے ہیں۔ آؤ عزیزان محتشم، ایک حدیث کے الفاظ ہیں آقا رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ میرا دل چاہتا ہے میں جنتی بن جاؤں، جنتی ہو جاؤں، کچھ عمل بتائیے۔ حضور فرماتے ہیں تعبد اللہ، اللہ کی عبادت کر، ولا تشرک بہ شیئا، اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرا، وتقیم الصلاۃ المکتوبہ، اور فرض نمازوں کی پابندی کر، وتصوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھ، وتؤدی الزکوٰۃ المفروضہ، اور زکوٰۃ ادا کر، وتصوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھ۔ تو جب حضور نے یہ کلام کیا تو وہ صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آپ نے باتیں کی ہیں لا ازید علی ھذا، حضور میں ان سے بڑھوں گا نہیں، بس میرے آقا نے جو کہہ دیا میں وہی کروں گا۔ فلما ولا، وہ موڑ پڑے، وہ واپس جانے لگے اپنے علاقے میں، اپنے گھر کی طرف۔ تو عزیزان محتشم حضور فرماتے ہیں میرے صحابہ جنتی دیکھنا ہے، جنتی دیکھنا۔ صحابہ کہتے ہیں جی کب وہ جا رہا ہے، ابھی اعمال بعد میں تھے، حضور کی زبان کا پاس دل میں آ گیا۔ آؤ عزیزان محتشم، الصلاۃ عماد الدین، کوئی اور نہیں کہہ رہا، فاطمہ کے بابا کہہ رہے ہیں، فاروق کے مولا کہہ رہے ہیں، صدیق کے آقا کہہ رہے ہیں الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، اگر ستون ہی گر جائے تو دین کیسے کھڑا ہوگا؟ آؤ ستون گر جائے چھت کیسے کھڑی ہوگی؟ ستون پر چھت ہوتی ہے۔ عزیزان محتشم، کنسٹرکشن کا کام میں کرواتا رہتا ہوں، آج بھی میرے ادارے کا کام ہو رہا ہے، تو جو مستری حضرات انجینئر حضرات ہیں وہ کہتے ہیں ستون مضبوط کر لیں، جتنا مضبوط ستون ہوگا پھر آپ کو ٹینشن نہیں ہوگی، پریشانی نہیں ہوگی۔ ستون کا مضبوط ہونا ضروری ہے، دیواریں جتنی مرضی مضبوط کر لیں، اگر ستون مضبوط نہیں تو دیواریں اس کا بوجھ نہیں اٹھا پائیں گی۔ اتنی بلڈنگ آپ کو
استوار کرنا مشکل ہو جائیں گی۔ تو دوستان گرامی قدر، وہ کہتے ہیں ستون بنا لو پھر ایک اینٹ لگا لو۔ اکثر آپ نے پلادے دیکھے ہوں گے، ان میں ایک ایک اینٹ لگی ہوتی ہے، ایک ایک اینٹ وہ صرف پردے کے لیے ہوتی ہے، باقی سارا پلادہ جس کی 10 11 12 15 20 20 منزلیں ہوتی ہیں، تو وہ 20 20